खुदावंद यीशु मसीह के अजीम नाम में आप तमाम नाजरीन की खिदमत में इस्लाम। मैं हूं आपका होस्ट पास्टर मुसव्वर मुनव्वर। आप देख रहे हैं फेथ टीवी प्रोग्राम ज़िंदगी की बातें। सो नाजरीन, मैं आपको इस प्रोग्राम में खुश आमदीद कहता हूं और खुदावंद की शुक्रगुजारी करता हूं कि खुदावंद ने आज एक बार फिर हमें मौका दिया कि हम एक नए मौजू के साथ इस प्रोग्राम को कर सकें। सो हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं और मैं चाहता हूं आप फेथ टीवी को और ख़ास तौर पे खुदा के खादम पास्टर सिसल बरकत साहब को अपनी दुआओं में याद रखें, जो खुदा के खादिम हैं और वो चाहते हैं कि सोशल मीडिया के थ्रू भी खुदावंद का कलाम दुनिया के कोने कोने तक पहुँचे। नाज़रीन, आज इस प्रोग्राम में जिस मौजू पर हम बात करेंगे वो है दायकी की टाइथ 10%, और हम सीखेंगे कि बाइबल की इसके बारे में क्या तालीम है, क्योंकि बहुत से ऐसे सवालात हैं जिसके बारे में अक्सर हम कंफ्यूज रहते हैं या हम जानना चाहते हैं कि क्या दायकी नए अहदनामे की भी तालीम है या क्या ये गरीबों यतीमों को भी देनी चाहिए या सिर्फ खादमों को देनी चाहिए। तो ऐसे बहुत से सवालात हैं जो हमारे जहन में होते हैं और हम उनके बारे में जानना चाहते हैं। सो इसीलिए आज इस मौजू पर हम बात करना चाहते हैं ताकि हम टाइथ की दायकी की बिब्लिकल समझ को हासिल कर सके। और आज इस मौजू पर हमारी रहनुमाई के लिए स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं खुदा के खादम पास्टर सलास जॉन साहब, जो कि एज ए पास्टर अपनी खदमात को सर अंजाम दे रहे हैं और इसके अलावा बतौर मुबशर भी वो मुख्तलिफ़ जगहों पर अंजील की मुनादी कर रहे हैं और इसके साथ ही साथ वो जीसस किंग बाइबल कॉलेज में तालीमी खदमात को भी सर अंजाम दे रहे हैं। सो हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते कि आज स्टूडियो में वो हमारे साथ मौजूद हैं। सो पास्टर सलास साहब, मैं आपको स्टूडियो में वेलकम करता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ। और इसी तरह हमारे साथ खुदा के खादम रेवरेंड वसीम यूसुफ साहब हैं, जो खुदा के खादिम हैं एज ए पासबान। वो भी एक कलीसिया को देख रहे हैं और उनको फीड कर रहे हैं और इसके साथ ही साथ रेमा बाइबल कॉलेज में वो तालीमी खदमात को सर अंजाम दे रहे हैं। हम उनके लिए भी खुदावंद की शुक्रगुजारी करते कि आज इस मौजू पर हमारी रहनुमाई के लिए वो स्टूडियो में मौजूद हैं। सो पादरी साहब, मैं आपको भी वेलकम, खुश आमदीद कहता हूँ। सो नाज़रीन, इससे पहले कि हम सवालात के सिलसिले को शुरू करें, मैं चाहूँगा रेवरेंड वसीम यूसुफ साहब दुआ में रहनुमाई करेंगे। आइए हम दुआ करें। खुदाए कादर मुतलिक बाप, आसमान और ज़मीन के मालिक, जिंदा जलाली अब्दी खुदा, हम तेरे बेटे अपने निजात दहिंदा खुदावंद यीशु मसीह के कादर मुतलिक नाम में तेरी शुक्रगुजारी करते हुए तेरे हजूर में जमा है और आज के दिन के लिए शुक्रगुजारी करते हैं खुदा बाप, और तेरे आगे मिन्नत करते हैं कि यीशु मसीह के नाम में इस सारे प्रोग्राम पर तेरी ख़ास फेवर और बरकत को चाहते हैं और मिन्नत करते हैं कि यीशु मसीह के नाम में ऐ बाप तू अपने पाकरू के वसीला से अपने खादिम पास्टर मुसव्वर को और हमें खुदा बाप हिकमत दानाई दे, ताकि हम खुदा बाप तेरे कलाम की बातों को अहसन तरीके से तेरे लोगों तक पहुंचा सकें और ये सारी कलाम की बातें तेरे लोगों के लिए, जितने लोग खुदा बाप इस सारे प्रोग्राम को देखें सुने, उनकी ज़िंदगियों के लिए मौसर साबित हों। खुदा बाप तेरी शुक्रगुजारी करते हैं, हम सबको लीड करना, बरकत देना, खुदावंद यीशु मसीह के नाम में आमीन आमीन। सो नाज़रीन, हम सवालात के सिलसिले को शुरू करेंगे और इस मौजू के तनाजुर में मेरा पहला सवाल खुदा के खादम पास्टर सलास जॉन साहब से है। सो पादरी साहब, हमारी रहनुमाई फरमाएं कि दायकी का क्या मतलब है और इसका आगाज़ कब हुआ। जी भाई साहब, थैंक यू वेरी मच। बड़े खूबसूरत उन्वान के साथ आप हाजिर हुए हैं और मैं समझता हूँ कि दायकी जी ये बाइबल मुकद्दस का तकरीबन सबसे पुराना टॉपिक है, एंशियंट है और अलमिया ये है कि आज तक भी हमें लोगों को ये सिखाने की ज़रूरत है, क्योंकि अपने अंदर ये बहुत पुरानी जड़ें रखता है। हर दौर में लोगों को दायकी के मुतालिक सिखाने की ज़रूरत महसूस होती है और आज के दौर में भी, क्योंकि हमारे पास दायकी पर बहुत सारे सवालात हैं, कन्फ्यूजन्स हैं और बहुत सारी कन्फ्यूजन्स फैलाई भी गई हैं जी। इसमें ज़ाती मफादात भी हो सकते हैं और भी बहुत सारी बातें इसमें मौजूद हैं और बाज़ औक़ात इसकी दुरुस्त तशरीह नहीं की जाती, जिसकी वजह से भी लोग कन्फ्यूजन का शिकार रहते हैं जी। आपका सवाल है कि दायकी का क्या मतलब है जी। और इसका आगाज़ कहाँ से हुआ जी। अगर हम हिब्रू में
जो हमारे पास इंग्लिश वर्ड है टाइथ, हिब्रू में इसको देखें तो इसका लिटरली जो मीनिंग है, मतलब है, वो है 10th। तो यहाँ से ही हमारे पास ये कंसेप्ट आया है दायकी, टाइथ, या हमारा 10वां हिस्सा। हम जो कमाते हैं उसका 10वां हिस्सा जब हम खुदा के हुजूर पेश करते हैं तो ये दायकी है। और इसका आगाज जो है गो के बाइबल मुकद्दस में हमें बुजुर्ग अब्राहम से मिलता है। जी। मैं चाहता हूं कि इस हवाला को हम देखें। जी। पैदाइश की किताब, उसका 14वां बाब, उसकी 20वीं आयत। ये कहानी है जब अब्राहम लूत को छुड़ाता है, जब वो कैदी बना लिया जाता है, और अब्राहम जब वहाँ पर जाता है, छुड़ाता है, और बहुत सारी चीज़ें वो वहाँ से लेकर आता है। उसके पास बड़ा माल और दौलत उस वक्त मौजूद है जी। और वो उन सारी चीज़ों का 10वां हिस्सा खुदा के हुजूर पेश करता है। पैदाइश 14 बाब उसकी 20वीं आयत में लिखा है, और मुबारक है खुदा ताला जिसने तेरे दुश्मनों को तेरे हाथ में कर दिया। तब अब्राहम ने सब का 10वां हिस्सा उसको दिया, यानी मलक सदक जो उस वक्त का काहिन था उसके हुजूर पेश किया। अगर हम काहिन को पेश करते हैं तो इसका मतलब है कि हम खुदा को पेश करते हैं। तो दायकी का आगाज यहाँ से हमें नजर आता है। लेकिन बाकायदा तौर पर हम देखते हैं याकूब ने इसकी बुनियाद डाली। जब याकूब खुदा के हुजूर चल रहा था, सफर के अंदर था, तो हम उस हवाला को भी देखना चाहते हैं। पैदाइश 28 बाब और उसकी 21वीं और 22वीं आयत हम खुदा के कलाम में से तिलावत करेंगे। लिखा है, और मैं अपने बाप के घर सलामत लौट आऊं तो खुदावंद मेरा खुदा होगा, और ये पत्थर जो मैंने सतून सा खड़ा किया है खुदा का घर होगा, और जो कुछ तू मुझे दे उसका 10वां हिस्सा जरूर ही तुझे दिया करूंगा। और यहाँ पर एक खास बात जिसका जिक्र मैं करना चाहता हूँ, याकूब यहाँ पर जिक्र करता है कि जो कुछ तूने मुझे दिया है। इसका मतलब ये है कि हमारी जितनी इनकम है, जितना रुपया पैसा हम हासिल करते हैं, वो खुदा की तरफ से ही है। और इस का आगाज बाकायदा तौर पर यहाँ पर हमें नजर आता है, लेकिन इसकी जड़ें मैं समझता हूँ इससे भी पुरानी है। जब आदम और हवा खुदा के घर से या बाग एदन से बेदखल कर दिए गए, तो जरूर उन्होंने अपने बच्चों को सिखाया। और हम देखते हैं कि काइन और हाबिल जो थे वो कुर्बानियाँ लेकर आते थे, खुदा के हुजूर हदिये पेश करते थे, नजराने पेश करते थे। गो कि हमारे पास सिर्फ एक ही कहानी मिलती है, लेकिन ज़रूर है जब वो बड़े हो रहे थे तो वो ज़रूर खुदा के हुजूर हदिये नजराने लेकर आया करते थे। तो खुदा शुरू से चाहता था कि इंसान उसके हुजूर हदिये पेश करे, नजराने लेकर आए। और बाकायदा तौर पर बाइबल मुकद्दस में हमें याकूब से ही तालीम मिलती है, और यहाँ से ही यहूदी लोग और उसके बाद मसीही लोग इसी बुनियाद पर खड़े हैं और दायकी जो है वो खुदा के हुजूर पेश करते हैं। सो थैंक यू वेरी मच पादरी साहब, हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। आपने इस पहले सवाल का जवाब बड़ी खूबसूरती से दिया, और नाज़रीन खुदा के खादम ने हमें बताया कि दायकी की जो बुनियाद है वो हमें बुजुर्ग अब्राहम से नज़र आती है, और फिर बुजुर्ग याकूब हमें इसकी बुनियाद डालते हुए नज़र आते हैं। और वो कहते हैं खुदावंद जो कुछ तू मुझे दे मैं उसका 10वां हिस्सा ज़रूर ही तुझे दिया करूँगा। और फिर एक और बात जो उन्होंने हमें बताई कि इससे भी पहले अगर हम देखें और बागे अदन में देखें तो ज़रूर है कि आदम और हवा ने इब्तिदा में उन्होंने अपने बच्चों को ये ज़रूर सिखाया होगा कि वो खुदावंद के हुजूर अपने हदियों को लेकर आएँ। और वो हाबल और काइन को हम देखते हैं कि वो खुदावंद के हुजूर अपने हदिये लेकर भी आते हैं। यानी गिविंग का जो मुकाशवा है या गिविंग का जो मेथड है वो हमें इब्तिदा ही से नज़र आता है, आदम और हवा से ही नज़र आता है कि उन्होंने डेफिनेट अपने बच्चों को सिखाया तो ही वो खुदावंद के हुजूर में हदिये लेकर आए। सो इसी टॉपिक के तनाजुर में मेरा दूसरा सवाल खुदा के खादम पास्टर वसीम साहब से है। सो पादरी साहब, आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि दायकी देना क्यों ज़रूरी है, क्यों हम दायकी दें? जी थैंक यू पास्टर साहब इस अहम सवाल के लिए कि दायकी देना क्यों ज़रूरी है जी, वाई इट्स इम्पोर्टेंट जी। तो इसकी दो वजूहात जब मैं इसको मुतालिया कर रहा था जी तो मेरे सामने आई कि जब हम दायकी देते हैं तो हम इस बात का एतराफ़ करते हैं कि सारी ज़मीन, मतलब कि हमारा कारोबार, जहाँ भी हम जॉब करते हैं, वो सब कुछ और उससे जो हासिल करते हैं वो सब कुछ खुदा का है। तो दायकी देने का मतलब ये है कि हम ये इकरार कर रहे हैं, तराफ कर रहे हैं कि हमारी जॉब खुदावंद की है,
اور اس سے جو حاصل ہوتا ہے وہ بھی خداوند کا ہے. سو ہمارا سب کچھ اسی کا ہے. اور سیکنڈ اس میں وجہ یہ ہے کہ یہ خدا کی برکتوں کے لیے شکر گزاری کرنا ہے. تو جب ہم دیا یکی دیتے ہیں تو یہ خدا کی برکات کے لیے شکر گزاری ہوتی ہے. تو وائی اٹ از امپورٹنٹ, ضروری کیوں ہے, اس کے لیے ہم 3 وجوہات دیکھ سکتے ہیں تاکہ ہمیں اور زیادہ کلیئرٹی آ جائے. اس کے لیے جو اہم حوالہ ہم دیکھ سکتے ہیں وہ گنتی کی کتاب 18 باب اور اس کی 21 تا 32 آیات میں ہم دیکھتے ہیں. یہاں پر لاویوں کے حصے کا ذکر ہے, لاویوں کی دیا یکی کا ذکر ہے کہ لاویوں کو حصہ ملنا چاہیے, اور سیکنڈلی دیا یکی ان کو ملنی چاہیے. اس میں 3 جو ہیں اہم ورڈز اور باتیں ہمیں ہمارے پاس قابل غور ہیں. اس میں لکھا ہے کہ لاویوں کی خدمت کا معاوضہ, پھر لکھا ہے کہ اور موروثی حصہ, اور پھر ہم 18ویں باب کی 31-32ویں آیات میں جب جاتے ہیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ خدمت کے بدلے تمہارا اجر. سو اٹ مینس پہلی بات یہ ہے کہ دیا یکی کیوں ضروری ہے, کیونکہ یہ لاویوں کا معاوضہ ہے, یہ ان کا موروثی حصہ ہے, یہ ان کا اجر ہے, اور یہ کسی انسان نے ہرگز نہیں ٹھہرایا, اٹس فرام گاڈ. خدا نے خود لاویوں کو یہ حصہ دیا ہے. سو ہو آر وی, اس میں ہم رکاوٹ نہیں بن سکتے. ہم یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس میں میرا فائدہ یا نقصان ہے, یہ خداوند کی طرف سے ہے, اس لیے ہم نے اس کو دینا ہے. اور اسی کے لیے اگر ہم دیکھیں اس کو لفظ کو تھوڑا اور آگے ہم جانچ کریں تو اس کا مطلب ہے باپ دادا سے یا جدی, یا اس کا مطلب ہے پیچھے سے نسل در نسل آپ کو جو حصہ ملتا ہے یا ملکیت ملتی ہے. سو پہلی بات یہ ہے کہ ٹائید خادموں کی یا لاویوں کی ملکیت ہے. پھر اگر ہم اجر پر غور کریں تو اصل زبان عبرانی میں اس لفظ پر میں غور کر رہا تھا, تو اس کا مطلب یہ ہے کسی نوکر, سپاہی, چرواہے یا جانور کی خدمت کے بدلے میں آپ اسے جو معاوضہ دیتے ہیں یا ماڈرن ٹرم میں جو سیلری دیتے ہیں, یہ ان کا اجر ہے. سو پہلے بات ضروری اس لیے ہے یہ ہے کہ ہم لاویوں کو یا خادموں کو ان کی سیلری دیتے ہیں, اور یہ خداوند کی طرف سے کوئی انسان نہیں ٹھہرا سکتا. دوسری بات اس میں اہم یہ ہے, اگر ہم ملاکی کی کتاب اس کے 3 باب کی 10-11 آیات کو پڑھیں تو وہاں پر لکھا ہے کہ پوری دیا یکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں خوراک ہو. تو یہ جو ذخیرہ خانہ ہے, اس کی لٹرل ٹرانسلیشن اگر ہم دیکھیں تو اس کا مطلب ہے ٹریئر ہاؤس, جہاں پہ خزانہ ہے, ذخیرہ ہے, مال ہے. تو خدا کے گھر میں جب ذخیرہ یا مال یا خزانہ ہوگا تو سارے گھر کے کام احسن طریقے سے ہوں گے. تو دوسری بات ضروری یہ ہے کہ خدا کے گھر کے کام کے لیے ہم نے دیا یکی دینی ہے. اور اس میں جو خزانہ ذخیرہ خانے ہیں اس کے لیے اگر ہم دوسرا تواریخ اس کے 31ویں باب میں دیکھیں تو حزقیہ کی اصلاحات جب وہاں پر ہم دیکھتے ہیں تو حزقیہ نے ہیکل میں کوٹریاں بنوائیں, اور یہی وہ ذخیرہ خانہ تھے جہاں پر دیا یکی یا سارا ہدیہ آ کر جمع ہوتا تھا. تیسری آخری بات جو ہے شارٹلی میں کروں گا, اور اسی کو ہم دیکھتے ہیں ملاکی کی کتاب کے 3 باب کی 11ویں آیت میں کہ اسی سے میرا امتحان کرو کہ میں تم پر آسمان کے دریچوں کو کھول کر برکت برساتا ہوں کہ نہیں. تھرڈ, اس لیے دیا یکی ضروری ہے کیونکہ اس میں ہماری برکت ہے. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کو خداوند کی طرف سے برکت ملے تو ٹرائی ٹو گیو ٹو گاڈ, خداوند کو دینا شروع کریں تاکہ آپ کو خداوند کی طرف سے برکت ملے. سو میں سمجھتا ہوں کہ یہ تینوں باتیں جو وجوہات ہیں, ان کی بنا پر دیا یکی دینا ہمارے لیے بہت زیادہ ضروری ہے. تھینک یو سو مچ پادری صاحب, آپ نے بڑی خوبصورتی سے ہمیں بتایا کہ کیوں دیا یکی دینا ہمارے لیے ضروری ہے, اور میں سمجھتا ہوں ناظرین کے بڑی ڈیٹیل سے ہم نے اس بات کو سیکھا ہے. سو ناظرین, ہم سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے, اور میرا اگلا سوال خدا کے خادم پاسٹر سلاس صاحب سے ہے. سو پادری صاحب ہماری رہنمائی فرمائیں کہ خداوند کو دیا یکی کی کیا ضرورت ہے, جبکہ سب کچھ خداوند کا ہے, آسمان اس کا ہے, زمین اس کی ہے, تخلیق ساری اس کی ہے, تو خداوند کو دیا یکی کی کیا ضرورت ہے؟ جی پاشا, تھینک یو ویری مچ. بڑا خوبصورت سوال ہے, اور میرے خیال سے بڑے لوگ اس میں الجھن کا بھی شکار ہیں, کنفیوژن کا شکار ہیں, اور بعض اوقات تو لوگ یہ بھی کہہ دیتے ہیں کہ خدا ہمارے حالات سے واقف ہے اور وہ جانتا ہے کہ زمین پر ہم کن حالات سے گزر رہے ہیں, اور
خدا کو بیسیکلی دائیکی کی ضرورت نہیں ہے. خدا دلوں کو دیکھتا ہے, خدا ہمارے کاموں کو دیکھتا ہے, ہمارے چرچ جانے کو دیکھتا ہے, اس لیے خدا کو ہماری دائیکی سے کوئی غرض نہیں ہے. میں اس کے جواب میں کہنا چاہتا ہوں, آپ کا جو سوال ہے کہ خدا کو دائیکی کی کیا ضرورت ہے, کیوں ہمیں دائیکی پیش کرنی چاہیے, تو اس کا سادہ اور آسان جواب یہ ہے کہ خدا کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اس کا سادہ جواب یہ ہے جی. لیکن اگر ہم اس کو الیبوریٹ کریں, آگے دیکھیں, اصل میں دائیکی کا تعلق ہماری ذات سے ہے. یہ ہمارے بینیفٹ کے لیے ہے, اور خدا نے یہ سسٹم اس لیے وضع کیا ہے, اس لیے تیار کیا ہے تاکہ زمین پر ہم دائیکی کے وسیلہ برکت پائیں. جیسا حکم باغ عدن میں خدا نے آدم اور حوا کو دیا کہ وہ بڑھیں پھلیں اور زمین کو معمورہ محکوم کریں, اس کا مطلب یہ ہے کہ زمین پر رہتے ہوئے وہ ری پروڈیوس کریں. ایسے ہی خدا چاہتا ہے کہ ہمارے فائنینسز جو ہیں زمین پر وہ ری پروڈیوس ہوں. جب ہم خدا کو دیتے ہیں, اصل میں یہ بینیفٹ جو ہے یہ ہماری قربانی سے آتا ہے. جب ہم سیکریفائی کرتے ہیں اپنے 10% کو, تو اس سے ہمارے روپے پیسے کی افزائش ہوتی ہے, وہ ری پروڈیوس ہوتا ہے. اس لیے ضروری ہے کہ ہم خدا کو دیں, ہم خدا کے حضور اپنی دائیکی جو ہے وہ پیش کریں. لیکن اس کے تناظر میں 4 باتیں بیان کرنا چاہتا ہوں. جی جی. سب سے پہلی بات وہ یہ ہے کہ خدا ہمیں حکم دیتا ہے کہ ہم دائیکی دیں. اوکے. آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ خدا حکم دیتا ہے کہ ہم دائیکی دیں, اور خدا کے کلام میں سے ہم ایک حوالہ دیکھیں گے, ملاکی کی کتاب 3 باب, ابھی پادری صاحب نے بھی پڑھا, ہم 8ویں اور 9ویں آیت دیکھیں گے. خدا کے کلام میں سے ملاکی کی کتاب لکھا ہے, کیا کوئی آدمی خدا کو ٹھگے گا, پر تم مجھ کو ٹھگتے ہو اور کہتے ہو ہم نے کس بات میں تجھے ٹھگا, دائیکی اور ہدیہ میں. بس تم سخت ملعون ہوئے کیونکہ تم نے بلکہ تمام قوم نے مجھے ٹھگا. 10ویں آیت, پوری دائیکی ذخیرہ خانہ میں لاؤ تاکہ میرے گھر میں خوراک ہو اور اسی سے میرا امتحان کرو. رب الفاظ فرماتا ہے کہ میں تم پر آسمان کے دریچوں کو کھول کر برکت برساتا ہوں کہ نہیں, یہاں تک کہ تمہارے پاس اس کے لیے جگہ نہ رہے. یہاں پر لکھا ہے کہ پوری دائیکی ذخیرہ خانہ میں لے آؤ. تو یہ خدا کی طرف سے کمانڈ ہے, اس لیے ہمیں دائیکی خدا کو دینی ہے کیونکہ یہ اس کا حکم ہے. اور دوسری بات, اس لیے بھی ہم دائیکی دیں کیونکہ خدا ہمیں 90% پر زمین پر رہنا سکھانا چاہتا ہے. وہ چاہتا ہے کہ ہم ہر طرح کے حالات میں رہنا سیکھیں, بجائے کہ ہم 100% پر زندگی بسر کریں. خدا نے یہ مناسب جانا کہ 10 ہم اس سے دیں اور باقی 90 پر ہم گزارا کریں. اور جو ہمارے پاس عظیم خدا کے خادم مارٹن لوتھر صاحب تھے, انہوں نے بڑی خوبصورت بات کہی. انہوں نے کہا کہ 3 قسم کی کنورجنس ہیں, 3 ایریاز ہیں جہاں پر ہمیں کنورٹ ہونا ہے. سب سے پہلا وہ ہے ہمارا مائنڈ, ہمارا ذہن, اس کے بعد ہمارا دل, اور تیسری بات ہمارا پرس. جی جی. ہمارے پرس کو بھی کنورٹ ہونا ہے. اور یہ کنورجن کیسے آتی ہے, جب ہم خدا کو دائیکی دیتے ہیں. اور اس میں تیسری بات یہ ہے کہ جب ہم خدا کو دائیکی دیتے ہیں تو اس سے ثابت ہوتا ہے کہ ہم خدا کے لیے 100% دل رکھتے ہیں, ہماری کمٹمنٹ خدا کے ساتھ ہے, اور ہم خدا کو اوبے کرنے پر تیار ہیں, اور ہماری پوری کمٹمنٹ ہے خدا کے ساتھ. یہ تیسری وجہ ہے کہ ہم کیوں خدا کو دائیکی دیں. اور چوتھی بات کہ اس سے ہمارا مشنری ہارٹ ظاہر ہوتا ہے, کیونکہ ہم دیکھتے ہیں متی کی انجیل کے اندر 28ویں باب میں جب یسوع مسیح نے ارشاد اعظم ہم تک پہنچایا, تو ارشاد اعظم کا جتنا کام ہے اس کے لیے روپیہ پیسہ چاہیے. کسی نے کہا نو منی نو منسٹری, روپیہ پیسہ ہی اکٹھا ہوتا ہے تو مشنری کام پورا ہوتا ہے, ارشاد اعظم کی تکمیل ہوتی ہے. میں یہ نہیں کہتا کہ اس کے لیے صرف پیسہ ہی درکار ہے, لیکن اسے پورا کرنے کے لیے پیسہ ایک اہم حصہ ہے. اس لیے اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ہم ایک مشنری ہارٹ رکھتے ہیں, اور ہم خدا کے اس حکم کو یا ارشاد اعظم کو پورا کرنے کے لیے دل رکھتے ہیں. اس لیے ہمیں خدا کو دائیکی دینی چاہیے کہ اس سے انجیل کی منادی ہوتی ہے, انجیل پھیلتی ہے, اور خدام اس سے لیتے ہیں اور مختلف جگہوں پر جا کر خدا کا کلام پھیلاتے ہیں, اس کی تکمیل کرتے ہیں, اور لوگ خداوند کی بادشاہت میں داخل ہوتے ہیں, اس کا حصہ بن جاتے ہیں. تو یہ 4 بنیادی وجوہات ہیں کہ ہمیں کیوں خدا کو دائیکی دینی چاہیے. سو تھینک یو سو مچ پادری صاحب, آپ نے بڑی ڈیٹیل کے ساتھ اس سوال کا جواب دیا, اور میں ایمان رکھتا ہوں کہ ہم نے سیکھا ہے کہ خداوند کو دائیکی کی کیا ضرورت ہے. اس تناظر میں
خدا کے خادم نے بڑا ڈیٹیل ہمیں جواب دیا ہے. سو میرا نیکسٹ کویسچن خدا کے خادم پاسٹر وسیم صاحب سے ہے. پادری صاحب اکثر اس بات پر غور کیا جاتا ہے کہ کیا خادموں کو بھی دہ یکی دینی چاہیے. تو میرا سوال آپ سے یہ ہے کہ بائبل میں کوئی ایسی تعلیم موجود ہے, کیا لاویوں کو یا خادموں کو بھی اپنا 10% دینا چاہیے, اپنی ٹائتھ دینی چاہیے؟ جی تھینک یو بھائی صاحب اس سوال کے لیے کہ خادموں یا لاویوں کو بھی دہ یکی دینی چاہیے. جی جی اہم سوال ہے اور اکثر ہم اس کو نگلیکٹ کرتے ہیں. جی جی خاص طور پر ہمارا پاسبانی حلقہ جو ہے شاید اس سوال کو پسند نہ کریں جی کہ ہمیں بھی دہ یکی دینی چاہیے. شاید یہ سوال خادموں کو اتنا پسند نہ آئے جی کیونکہ ہم اکثر دیکھتے ہیں کہ پلپٹ سے یہ تو سرمن ہوتے ہیں کہ کلیسیا کو دہ یکی دینے کی ضرورت ہے اور باقاعدگی سے ہم تلقین کرتے ہیں کہ وہ دہ یکی دیں, لیکن کبھی اس طرح سے نہیں دیکھا گیا کہ پاسبان بھی یہ پریچ کریں کہ پاسبانوں کو بھی دہ یکی دینے کی ضرورت ہے جی تاکہ کلیسیا اور پاسبان اور پورا چرچ جو ہے وہ مل کر برکت پائے. خاصا مشکل سوال ہے لیکن ہم دیکھتے ہیں کچھ حوالہ جات ہمیں پرانے عہد نامہ میں ملتے ہیں جی جو ہماری رہنمائی کرتے ہیں کہ کس طرح سے پاسبان بھی خدا کے کام کے لیے دہ یکی دے سکتے ہیں. تو میرے ساتھ آپ نکال سکتے ہیں گنتی کی کتاب اور اس کا 18واں باب اور اس کی 26ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ کس طرح خدا نے لاویوں کو بھی حکم دیا کہ وہ بھی اپنی دہ یکی میں سے دہ یکی دیں. تو ہم 26ویں آیت کے دوسرے حصہ کو ہم پڑھیں گے. تم اس دہ یکی کی دہ یکی خداوند کے حضور اٹھانے کی قربانی کے لیے گزراننا. تو خداوند کی طرف سے لاویوں کے لیے یہ حکم تھا کہ وہ دہ یکی میں سے دہ یکی خداوند کے حضور میں لائیں. پھر اگر ہم 28ویں آیت پر غور کریں تو مزید یہ حوالہ جو ہے ہمارے سامنے اس بات کو رکھتا ہے کہ اس طریقہ سے تم بھی اپنی سب دہ یکیوں میں سے جو تم کو بنی اسرائیل کی طرف سے ملیں گی خداوند کے حضور اٹھانے کی قربانی گزراننا اور خداوند کی یہ اٹھائی ہوئی قربانی ہارون کاہن کو دینا. آمین. سو اس طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ لاویوں کو حکم ملا کہ ان کے پاس جو بھی دہ یکی آئے ہدیے آئیں ان میں سے وہ بہترین ہدیے جو ہیں وہ خداوند کو دیں. اس کے لیے ایک اور حوالہ ہمارے پاس پیدائش کی کتاب میں سے پاسٹر سلاس نے بھی پڑھا اور ہم دیکھتے ہیں کہ ابراہام خدا کا بندہ وہ بھی خداوند کو دہ یکی دیتا ہوا نظر آتا ہے. یہ مشہور حوالہ ہے ہم ابراہام کے تعلق سے سیکھتے ہیں پیدائش 14ویں باب میں جب وہ بادشاہوں کے ساتھ لڑائی کر کے جنگ کے بعد فاتح ہو کر واپس آتا ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے بھی دہ یکی جو ہے وہ خداوند کو دی. اور یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ اس نے جو ملک صدق سالم کا بادشاہ جسے ہم خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں اس کو دہ یکی دی. سو اس کا مطلب یہ ہے اگر اسی حوالے کو ہم عبرانیوں کے خط کے 7ویں باب میں دیکھیں تو وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ یہ جو ڈائریکٹ ابراہام نے دہ یکی دی ہے وہ خداوند کو دی ہے. سو اس طرح سے ایک چین بن جاتی ہے لاوی سے ہارون کاہن کو اور ہارون کاہن جو ہے ابراہام ایک طرح سے اور ابراہام جو ہے ڈائریکٹ اس کو دیتے ہیں دہ یکی خداوند کو دیتے ہیں جیسا کہ ہم عبرانیوں 7 باب میں بھی پڑھتے ہیں. سو مقصد یہ ہے کہ ہم پاسبان جو خدا کی خدمت کرتے ہیں ہم پر بھی یہ فرض ہے نہ صرف کہ یہ ہم اس کو کیجول لیں یا ہم سمجھیں کہ ہم پاسبان ہیں ہم نے صرف لینا ہی ہے بلکہ ہم نے بھی کیا کرنا ہے دینا ہے. جیسے مثال کی کتاب میں لکھے سراب کرنے والا خود بھی سراب ہوگا ہے. تو یہ نہ صرف عام کلیسیا کے لیے ہے بلکہ پاسبانوں کے لیے بھی ہے. اگر وہ بھی چاہتے ہیں کہ خداوند کی طرف سے بہترین برکات انہیں ملے تو وہ بھی خداوند کو ہدیے نذرانے اور دہ یکی دیں تاکہ وہ بھی خدا کی جو ابنڈنٹ بلیسنگز ہیں پیسوں کی برکت مالی برکت جو ہمیشہ دینے سے ہی آتی ہے اس میں شریک ہوں. سو تھینک یو سو مچ پادری صاحب. ہم خداوند کی شکر گزاری کرتے ہیں. سو ناظرین ہم نے سیکھا بڑا واضح طور پر خدا کے کلام میں رہنمائی موجود ہے کہ جو خدمت گزار ہیں خدا کے خادم ہیں ان کے لیے بھی ضروری ہے کہ وہ اس دہ یکی میں سے جو انہیں ملتی ہے اس کی دہ یکی وہ خداوند کے حضور میں لائیں. سو ہمیں اس پر عمل کرنے کی ضرورت ہے. سو میرا نیکسٹ کویسچن خدا کے خادم پاسٹر سلاس صاحب سے ہے اور پادری صاحب میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ کیا
दायकी खादमों के अलावा या चर्च के अलावा हम किसी और जगह पर भी दे सकते हैं, यानी गरीबों यतीमों को अपनी दायकी हम दे सकते हैं? क्योंकि बहुत दफ़ा आजकल हमें ये रुझान नज़र भी आता है और ऐसी सोच हमें नज़र आती है कि अगर हम किसी गरीब की मदद कर देते हैं, किसी भूखे को खाना खिला देते हैं, तो हम यानी अपनी दायकी को ऐसे कामों में इस्तेमाल कर सकते हैं। सो मैं चाहता हूँ आप हमारी रहनुमाई फरमाएं कि बाइबल इसके बारे में क्या कहती है। जी पास्टर, थैंक यू। इस सवाल को एड्रेस होना ज़रूरी है, मैं समझता हूँ, क्योंकि आजकल हम देखते हैं फेसबुक के ऊपर, सोशल मीडिया के ऊपर यह रुझान जड़ पकड़ रहा है, मजबूत होता जा रहा है कि खादमीन को दायकी ना दी जाए। इसके बरअक्स यतीमों की मदद की जाए, इसके बरअक्स बेवाओं की मदद की जाए, और इसका उज़र ये पेश किया जाता है कि पादरी साहब जो हैं, पास्टर हजरात, वो अमीर होते जा रहे हैं, इसलिए अब उनको मजीद चंदा ना दिया जाए। जी, मैं बयान करना चाहता हूँ कि ये एक इब्लीसी सोच है और इसका एड्रेस होना भी जरूरी है। लेकिन जहां तक आपके सवाल का ताल्लुक है, बाइबल मुकद्दस में हमें कोई ऐसी एग्जाम्पल नजर नहीं आती जहां पर 10वां हिस्सा जो है या टाइथ जो है वो गरीबों को दी जाए। जी, जी। गरीबों के लिए बाइबल मुकद्दस या यतीमों के लिए जिस बात के लिए हमें उभारती है या इनकरेज करती है, हम सब जानते हैं कि हमारे गिविंग के कुछ डिफरेंट हिस्से हैं, कुछ डिफरेंट पार्ट्स हैं, इसकी मुख्तलिफ कैटेगरीज हैं। एक तो हमारी दायकी है, फिर हमारे हदिया जात हैं, फिर हमारे चंदे हैं, और उसके बाद हमारी खैरात है। खैरात वाला जो पोर्शन है वो खास तौर पर गरीबों, यतीमों या बेवाओं के लिए मुख्तस किया जाता है। और बाज़ औक़ात क्योंकि हमारे पास ये इल्म नहीं है, तो कलीसिया में ये रुझान नहीं है, हम जब गिविंग करते हैं तो हम समझते हैं कि यही हमारी दायकी है, यही हमारा हदिया है, यही हमारा चंदा है, और यही हमारी खैरात भी है। लेकिन इन सब की कैटेगरी मुख्तलिफ है और इन्हें अलग तरीके से ही देना चाहिए। इसकी अंडरस्टैंडिंग हासिल करना भी जरूरी है। जी। और बाइबल मुकद्दस हमें इस बात पर उभारती है कि दायकी जो है वो सिर्फ और सिर्फ हम चर्च को दे सकते हैं या किसी खादिम को ही दे सकते हैं। हम गरीबों यतीमों के लिए खैरात कर सकते हैं, और खैरात का बहुत ज्यादा जिक्र मिलता है। लेकिन हमारे अंदर गो के ये रुझान नहीं पाया जाता और हमें ये तालीम नहीं दी गई, या अगर तालीम दी गई है तो फिर हमने उसको कबूल नहीं किया। तो गरीबों यतीमों के लिए खैरात है, और इसका मैं हवाला बयान करना चाहता हूँ। एक कहानी, जब यीशु मसीह, शमौन एक जो फरीसी था उसके घर में मौजूद थे, और वहां पर एक बदकार औरत हमें नजर आती है जो यीशु के कदमों में गिर जाती है। और वो बड़ा बेशकीमती इतर जो है वो यीशु पर डालती है। और वहां पर बैठे कुछ शागिर्द दिल में ये सोचते हैं, आपस में चैमगोइयां करते हैं कि ये बेचकर गरीबों की मदद की जा सकती थी। लेकिन यीशु ने वहां पर कहा कि गरीब गुरबा तो हमेशा ही तुम्हारे पास है, लेकिन जो खुदा का हिस्सा है वो खुदा तक ही लेकर जाना चाहिए, खुदा तक ही पहुंचना चाहिए। बाकी चीजें उसके बाद हैं, यानी कि खुदा जो है वो प्रायोरिटी पर है। खुदा जो रिक्वायर करता है हमसे टाइथ, वो खुदा के लिए है, और ये प्रायोरिटी बेसिस पर ही होनी चाहिए, और उसमें हम किसी दूसरे को शामिल नहीं कर सकते। अगर आप यतीमों, गरीबों की बात करते हैं, बेवाओं की बात करते हैं, तो उसके लिए बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि हमें खैरात करनी चाहिए। और बाइबल मुकद्दस में पुराने अहदनामा में और नए अहदनामा में भी ये तालीम पाई जाती है, और कई हवाला जात हैं इसके ऊपर। जब शागिर्दों ने खैरात का काम किया, लोग खैरात किया करते थे। कुरनेलियस के बारे में लिखा है, वो खैरात किया करता था, और ये एक्ट भी खुदा को पसंदीदा है, खुदा के नजदीक पसंदीदा है। और कुरनेलियस जब खैरात किया करता था तो इसी की बिना पर ही लिखा है कि खुदा ने उससे कहा कि तेरी दुआएं सुन ली गई हैं, या अब याफा में अपने आदमी भेज और पतरस को बुला ले। मैं बताना ये चाहता हूँ कि टाइथ का जहां तक ताल्लुक है, दायकी का, उसका हकदार सिर्फ और सिर्फ ज़ख़ीरा खाना है, यानी खुदा है जो खुदा की खिदमत करते हैं। आगे चलकर हम इसको मजीद इस सवाल पर बात करेंगे, गुफ्तगू को आगे बढ़ाएंगे। लेकिन इसका शॉर्ट आंसर यही है कि खैरात जो है वो यतीमों तक पहुंच सकती है। यतीम उसके हकदार हैं, बेवाएं उसके हकदार हैं, गरीब गुरबा उसके हकदार हैं। दायकी खादिम की है, दायकी चर्च की है। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब। नाज़रीन, हमने देखा बड़ा वाज़िह जवाब है इसके बारे में कि दायकी जो है वो ज़ख़ीरा खाना में, चर्च में आप लेकर आ सकते हैं और खादमों को दे सकते हैं। और अगर आप किसी गरीब की, किसी यतीम की मदद करना चाहते हैं, बेवाओं की मदद करना चाहते हैं, तो वो दायकी के अलावा आप खैरात कर सकते हैं। लेकिन दायकी जो है उसकी असल जगह खुदा के खादम
یا خداوند کا گھر ذخیرہ خانہ ہے؟ سو ہم سوالات کے سلسلے کو آگے بڑھائیں گے اور میرا بہت ہی ایک اہم کوشچن پادری وسیم صاحب سے ہوگا. سو پادری صاحب ہماری رہنمائی فرمائیں کہ کیا نئے عہد نامے میں بھی دا یکی کا کوئی حکم ہمیں نظر آتا ہے یا تعلیم ہمیں نظر آتی ہے؟ کیونکہ بہت سارے لوگ یہ بات کرتے ہیں کہ جی دا یکی کی جو تعلیم ہے یا حکم ہے وہ تو پرانے عہد نامے میں ہے اور نئے عہد نامے میں اس کا کوئی واضح حکم موجود نہیں ہے. سو کائنڈلی ہماری رہنمائی فرمائیں کہ نیو ٹیسٹمنٹ اس کے بارے میں کیا تعلیم دیتا ہے؟ جی تھینک یو پاسٹر صاحب. بڑا اہم سوال ہے کہ دا یکی کی تعلیم یا حکم نئے عہد نامہ میں ہے یا نہیں. جی اس کے لیے ایک کہاوت ہے اور ایک بات ہے جو سینٹ اگسٹن نے کہی. جی اور انہوں نے کہا کہ نیا پرانے میں چھپا ہوا ہے اور پرانا نئے کو ظاہر کرتا ہے. جی تو مطلب یہ ہے کہ پرانا عہد نامہ جو ہے اس میں نیا چھپا ہوا. جی جی مطلب نئے عہد نامے کو اگر ہم نے سمجھنا ہے تو وہ پرانے عہد نامے میں ہم جاتے ہیں جی اور وہاں سے ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں اور کلام کی بہتر انڈرسٹینڈنگ کو حاصل کرتے ہیں. تو اگر پرانے عہد نامہ میں واضح طور پر ابھی ہم نے گنتی 18 باب میں دیکھا، ملاکی 3 باب میں دیکھا کہ واضح ہمیں احکامات نظر آتے ہیں کہ دیا یکی دینا ضروری ہے. جی لاویوں پر لازم تھا اور پھر اس کے بعد عام لوگوں پر لازم تھا کہ وہ دیا یکی دیں. تو یہی تعلیم ہمیں نئے عہد نامہ میں بھی ملتی ہے، اگرچہ اس طور سے حکم نہیں ملتا واضح طور پر، لیکن تعلیم پائی جاتی ہے جو ہم پرانے عہد نامہ میں سے سیکھتے ہیں. جیسے یسوع مسیح نے بھی کہا کہ سب سے بڑا حکم کیا ہے؟ تو خداوند اپنے خدا کو اپنے سارے دل، ساری جان، ساری طاقت سے کیا کرنا؟ محبت کرنا. یہ پرانے عہد نامہ میں سے ہی حکم ہے جو ہمیں نئے عہد نامہ میں اس کی تعلیم نظر آتا ہے. تو اپنے پڑوسی سے اپنی مانت محبت رکھنا پرانے عہد نامہ سے ہمیں تعلیم ملتی ہے، جس کی امپلیکیشنز اور جس کی اور زیادہ ایکسپلینیشن ہم نئے عہد نامہ میں دیکھتے ہیں. تو اسی طرح سے یہ بھی جو حکم ہے اس کو نئے عہد نامہ میں بھی ہم دیکھتے ہیں. اس کے لیے ایک حوالہ ہم دیکھتے ہیں جو پہلا کرنتھیوں اور اس کا 9 باب ہے اور اس کی 8ویں آیت سے ہم دیکھتے ہیں کہ پرانے عہد نامہ کے اس اصول کو ہم نئے عہد نامہ میں بھی دیکھتے ہیں. اور 9ویں آیت میں یہ ہے، چنانچہ موسیٰ کی توریت میں لکھا ہے کہ دائیں میں چلتے ہوئے بیل کا منہ نہ باندھنا. تو یہاں پر پولس آگے بیان کرتے ہیں کہ کیا خدا کو بیلوں کی فکر ہے یا جانوروں کی فکر ہے؟ خداوند کو پاسبانوں کی فکر ہے، خادموں کی فکر ہے. اس لیے پولس اس حکم کو مزید آگے اگلی آیات میں بیان کرتے ہیں. 14ویں آیت میں خوشخبری سنانے والے خوشخبری کے وسیلہ سے گزارا کریں. کیسے گزارا کر سکتے ہیں؟ اگر کلیسیا دیا یکی کے اصول پر کار فرما ہوگی، اگر کلیسیا خدا کے گھر میں لائے گی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ واضح طور پر تعلیم پائی جاتی ہے. اور پھر ہم دیکھتے ہیں رسولوں نے اعمال کی کتاب میں کسی شخص کو روکا نہیں کہ جب وہ دیا یکی یا ہدیے یا خوشی سے ہدیے خدا کے حضور میں لاتے. تو کہیں بھی ایسا نہیں لکھا کہ رسولوں نے کہا جی نہیں یہ تو پرانے عہد نامہ کا حکم تھا، اب آپ ایسا نہیں کر سکتے. بلکہ فلپیوں کے چرچ نے جب پولس کی مدد کی تو فلپیوں کے خط میں واضح طور پر پولس رسول ان کی شکر گزاری کرتے ہیں. رومیو کے خط میں دیکھتے ہیں کہ میقدونیہ اور اخیا کے لوگ جو ہیں یروشلیم میں جب بڑا قحط سالی آتی ہے تو وہاں پر ان کی مدد کے لیے پیسے بھیجتے ہیں. تو مطلب کہیں بھی ہمیں رسول اس تعلیم کو نگیٹ کرتے ہوئے نظر نہیں آتے یا یہ کہتے ہوئے نظر نہیں آتے کہ یہ حکم پرانے عہد نامہ میں سے تھا، اب اس کی ضرورت نہیں رہی. سو ہمیں نئے عہد نامہ میں سے اس طرح سے رومیو کے خط میں سے، کرنتھیوں کے خط میں سے مختلف تعلیمات ملتی ہیں. اعمال میں یہ حوالے ملتے ہیں کہ ہم نے دیا یکی دینی ہے، بلکہ یہ ہے کہ ہم نے دیا یکی سے سٹارٹ کرنا ہے اور جتنا زیادہ ہو سکے خداوند کے لیے دینا ہے. جیسے گلتیوں کے خط میں پولس رسول لکھتے ہیں پس جہاں تک موقع ملے جتنا بھی آپ کر سکیں سب کے ساتھ نیکی کریں، خاص کر اہل ایمان کے ساتھ. سو تھینک یو سو مچ پادری صاحب، بڑی خوبصورتی کے ساتھ آپ نے ہمیں یہ بتایا کہ نیو ٹیسٹمنٹ میں بھی اس کی ٹیچنگ موجود ہے. سو ناظرین میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ نئے عہد نامے میں بڑے واضح طور پر ہمیں یہ تعلیم نظر آتی ہے جس طرح خدا کے خادم نے ہمیں بتایا. سو ایسا نہیں ہے کہ یہ حکم صرف پرانے عہد نامے میں ہے اور یہ تعلیم ہمیں نئے عہد نامے میں نظر نہیں آتی. بالکل ایسا نہیں ہے، بلکہ بڑے واضح طور پر تعلیم موجود ہے کہ ہم اپنی دا یکی نیو ٹیسٹمنٹ کی تعلیم ہے کہ خداوند کے
घर में लाएं या खुदावंद के खादमों के पास लाएं। सो मेरा नेक्स्ट क्वेश्चन खुदा के खादम पास्टर सलास जॉन साहब से है। सो पादरी साहब हमारी रहनुमाई फरमाएं कि दायकी कहाँ देनी चाहिए। एक्चुअली हम पहले भी इस पर बात कर चुके हैं कि क्या ये गरीबों यतीमों को दी जा सकती है, और उस पर आपने बड़े वाज़िया तौर पर बताया, लेकिन इसमें मेरा पूछने का मकसद ये है कि इसकी एग्जैक्ट जो जगह है वो क्या है, वो कहाँ पर है। जी भाई साहब, थैंक यू। इस पर बड़ी डिबेट की जाती है, बहुत सारी बातें की जाती हैं कि कहाँ पर देनी चाहिए जी। लेकिन बाइबल मुकद्दस में जो हमें असूल सिखाया गया है, दिया गया है, वो है मलाकी की किताब में उसका 3 बाब उसकी 10वीं आयत लिखा है, पूरी दायकी ज़ख़ीरा खाना में लाओ ताकि मेरे घर में खुराक हो और उसी से मेरा इम्तिहान करो। जी जी। तो खुदा के कलाम का असूल जो बेसिक प्रिंसिपल हमें नजर आता है वो है ज़ख़ीरा खाना, या जिसे हम चर्च कहते हैं। कोई शख्स अगर अपना 10वां हिस्सा लेकर आना चाहता है तो उसके लिए खुदा के कलाम ने या खुदा ने जो असूल वज़ा कर रखा है वो चर्च है कि वो अपनी दायकी पूरी दायकी ज़ख़ीरा खाना में लेकर आए और चर्च को ब्लेस किया जाए, और फिर चर्च वहाँ से जहाँ पर मुनासिब समझता है आगे स्पेंड करे, आगे बेवाओं को दे, यतीमों को दे, चर्च के इंतजामी मामलात को देखे। वो हर एक चर्च का अपना एक तरीकाकार है, लेकिन असूल यह है कि वो अपनी दायकी जो है वो ज़ख़ीरा खाना में लेकर आए। और यहाँ पर एक एडिशनल बात मेरे जहन में आती है, अक्सर ये भी सवाल किया जाता है कि हमें अपनी किस इनकम पर दायकी देनी चाहिए। जी जी। ग्रोस पर या नेट पर। कुछ लोग मिसाल के तौर पर किसी की अगर 30,000 तनख्वाह है, पाकिस्तानी कानून के मुताबिक कुछ इसका टैक्स चला जाता है, कुछ अगर उसने कुछ इंश्योरेंस करवा रखी है कंपनी वो पैसे काट लेती है। कुछ लोग कंफ्यूजन का शिकार हैं कि हम किस अमाउंट पर दायकी दें, अपनी नेट इनकम पर। नेट इनकम का मतलब यह है कि जो सैलरी में कट कर उनके हाथ में आती है, और या अपनी ग्रोस इनकम पर। ये ग्रोस इनकम वो सैलरी है जो कंपनी की तरफ से मुकर्रर की गई है विदाउट कटिंग। जी। तो बाइबल मुकद्दस बयान करती है कि हमें अपने पहले फलों से खुदावंद की ताज़ीम करनी है। जी। तो पहला फल हमारी ग्रोस इनकम ही है। अगर हम अपनी ग्रोस इनकम पर दायकी देते हैं और ज़ख़ीरा खाना में लेकर आते हैं तो ये खुदा के नज़दीक ज़्यादा पसंदीदा है। इसके बरक्स के अगर हम अपनी नेट इनकम पर दायकी दें, इसी से तो हम मलाकी के मुताबिक खुदा को ठगते हैं। छोटी चीज़ों से खुदा का पैसा रखने की कोशिश करते हैं। तो मैं इनकरेज करता हूँ इस प्रोग्राम के वसीला से कि एक तो हम अपनी दायकी ज़ख़ीरा खाना में लेकर आएं, और दूसरा अपनी ग्रोस इनकम पर आप दायकी दें। जी, थैंक यू सो मच पादरी साहब। आज के प्रोग्राम का इस टॉपिक के तनाजुर में लास्ट क्वेश्चन है, और ये क्वेश्चन पास्टर वसीम साहब हमारी रहनुमाई करेंगे। सो पादरी साहब, मैं आपसे पूछना चाहता हूँ कि दायकी देने की बरक़ात और ना देने के क्या असरात हैं। जी, थैंक यू जी पास्टर साहब। इस सवाल के तनाजुर में हम देखते हैं अमाल 20 बाब और उसकी 35वीं आयत में से जी कि देना लेने से मुबारक है। जी। इसके लिए जो मुबारक के लिए वर्ड है दैट इज मकारियोस। मकारियोस को अगर हम देखें तो मतलब यह है कि आला दर्जे की बरकत। जी जी। बड़ी बरकत, खुश किस्मती, खुशहाली और खुशी। तो जब हम देते हैं तो उसमें खुदा की मकारियोस, मुबारक हाली, खुशहाली और आला दर्जे की बरकत आती है। तो ये देने के असरात या उसकी बरकत हैं जो हमारी जिंदगियों में नाजिल होती हैं। इसके लिए हम फिर उसी बुनियादी रेफरेंस की तरफ जाएंगे जो मलाकी 3 बाब उसकी 10वीं 11वीं आयत में हमें मिलता है। तो 11वीं आयत में यह है, खुदावंद खुद फरमाते हैं कि मैं तुम्हारी खातर टिड्डी को डांटूंगा। अब ये टिड्डियां जो हैं 2019 में गालबन सिंध के इलाका में टिड्डी के बड़े वॉल आए और उनके देखते देखते उनके खेतों के खेत जो है वो चट कर गए। तो ये जो टिड्डियां हैं ये हमारी हासिलात को खराब करती हैं। तो जब हम नहीं देते तो उसके बुरे असरात हमारी जिंदगियों में हो सकते हैं। बाज़ औक़ात यही दायकी जो आपने ज़ख़ीरा खाना में लानी थी, बाज़ औक़ात किसी डॉक्टर के पास, किसी अदालत में, किसी एक्सीडेंट में या किसी और हादसे या नुकसान में चली जाती है। सो ना देने से हमारी जिंदगियों में बाज़ औक़ात मनफी असरात मुरतब होते हैं। जैसा कि हम हिज्जी की किताब पहले बाब की 6ठी आयत में देखते हैं कि तुमने बहुत सा बोया पर थोड़ा काटा, तुम खाते तो हो पर आसूदा नहीं होते। मजदूर अपनी मजदूरी सुराखदार थैली में जमा करता है।
تو یہ منفی اثرات ہماری زندگیوں میں ہو سکتے ہیں. لیکن اس کے بعد میں ضرور یہ کہنا چاہوں گا کہ بعض اوقات لوگ لینے کی نیت سے دیتے ہیں. جی اگر آپ لینے کی نیت سے لین دین کرتے ہیں, بزنس کا مائنڈ رکھتے ہیں کہ خداوند ہمیں زیادہ دے گا, تو پھر غالباً یا شاید آپ کو کچھ بھی نہ ملے. اگر آپ دینا چاہتے ہیں دعائیکی یا ہدیے, تو اس میں ضروری بات یہ ہے کہ فرما برداری کی روح سے, محبت کے روح سے, خوشی سے اور شکر گزاری اور صاف دلی سے اور ایمان رکھتے ہوئے جب ہم خداوند کو دیتے ہیں تو پھر ہماری زندگیوں میں کثرت سے برکت آتی ہے. اگر ہم اس کو ایک مثال کے طور پر دیکھیں تو امریکہ کے ایک چرچ ہے جو سالانہ ان کی جو انکم ہے دیٹ از اباؤٹ مطلب 10 ارب ان کی انکم ہے, اور وہ سالانہ 1 ارب پوری دنیا میں مشن کے لیے دیتے ہیں. تو اس طرح سے ان کو خدا کثرت سے برکت بھی دیتا ہے. آخر میں کہنا چاہوں گا کہ سمجھ لیں کہ جیسے آپ اپنا سیونگ اکاؤنٹ کھلواتے ہیں کسی بھی بینک میں, تو اس میں آپ کو 10%, 5% اینول جو ہے وہ پروفٹ آتا ہے. اسی طرح جب آپ آسمانی اکاؤنٹ میں اپنا ہدیہ دیتے ہیں, دعائیکی دیتے ہیں سیونگ اکاؤنٹ میں, تو اس پر غور کریں کہ آسمان سے آپ کی زندگی میں نہ صرف 10%, 5% بلکہ کثرت کی برکت آتی ہے. ملاکی کی کتاب میں لکھا ہے کہ تمہارے پاس اسے رکھنے کے لیے جگہ نہ رہے گی. سو اس طرح سے جب ہم خداوند کو دعائیکی دیتے ہیں تو ہماری زندگیوں میں ان گنت برکات آتی ہیں اور زندگی کے ہر حصہ میں آتی ہیں. سو تھینک یو سو مچ پادری صاحب. سو ناظرین, پروگرام کا وقت ختم ہوا جاتا ہے اور میں ایمان رکھتا ہوں آپ نے اس ٹاپک کے وسیلہ سے آپ کے جتنے بھی سوالات تھے آپ نے بہت سیکھا ہے, اور میں خداوند کی شکر گزاری کرتا ہوں خدا کے خدام کے لیے جو اسٹوڈیو میں ہمارے ساتھ موجود ہیں اور انہوں نے اس ٹاپک پر ہماری رہنمائی کی. سو پاسٹر صلاح صاحب, میں آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, اور اسی طرح میں شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں پاسٹر وسیم صاحب آپ کا. تو آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا اور اس ٹاپک پر ہماری رہنمائی کی. سو ناظرین, میں ایمان رکھتا ہوں آپ نے اس پروگرام کے وسیلہ برکت پائی ہے. ضرور اس چینل کو دوستوں کے ساتھ شیئر کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور دیکھتے رہیں فیتھ ٹی وی پروگرام زندگی کی باتیں. گاڈ بلیس یو آل.